तो वेलकम बैक माय फैमिली। आप लोग कैसे हो? आप लोग के मेरे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है मेरे काउंटडाउन 22 में। तो फ्रेंड्स, आज हम रिएक्शन वीडियो बनाएंगे। समझौता कैसे करना चाहिए, कैसे करते हैं, उसके ऊपर रिएक्शन वीडियो बनाऊंगी। तो वीडियो शुरू करने से पहले सब्सक्राइब, लाइक, शेयर कर दीजिएगा, बेल आइकन पे क्लिक कर दीजिएगा। आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोग को मिलती रहेगी। प्लीज़ सपोर्ट कीजिएगा, सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। तो देखते हैं वीडियो में क्या रहस्य भरी वीडियो है। वीडियो देखने के बाद पता चलेगा। तो वीडियो स्टार्ट करते हैं। मैंने इससे कबल भी आपसे कहा था कि उन चीज़ों पर कंप्रोमाइज किया जा सकता है। मिसाल के तौर पर मेरा घर यहाँ पर है, आपका घर यहाँ पर है, दरवाज़ा मेरा सामने है, आपका भी सामने है, खिड़की मैंने सामने लगाई, आपने भी सामने लगाई। हम दोनों आपस में अगर कुछ कंप्रोमाइज करना चाहते हैं तो ये हो सकता है कि मियाँ तुम खिड़की अपनी इधर लगा लो, दरवाज़ा इधर कर लो। मैंने कहा ठीक है, आप पर्दा उधर कर लो, खिड़की इधर कर लो। ये होती है कंप्रोमाइज की बात। इसमें कुछ हमारा जा नहीं रहा है, लेकिन सामने वाला मुझसे कह रहा है तू अपना पाया उखाड़ ले, पाया उखाड़ ले और उधर रख ले। तो क्या इसको कंप्रोमाइज कहते हैं? अजीजा ने गिरामी वक़ार, ये इस तरह से अगर कोई जड़ें निकालने की बात करे तो यहाँ फ्लेक्सिबल होने की बात नहीं है, बल्कि वो मुझे तबाह बर्बाद करने की बात कर रहा है। इसी तरह दीन के कुछ उसूल हैं, उनमें कंप्रोमाइज नहीं होता। दीन के उसूलों में हमेशा सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन से लेकर आज तक वो लोग अपनी जान कुर्बान कर चुके, लेकिन इस्लाम की किसी चीज को उन्होंने कंप्रोमाइज नहीं किया। अगर ऐसा ही करना होता, हालात के पेश नजर आसानी लाना होता, तो सबसे बड़ी आसानी लाने के लिए इमाम हुसैन करबला में नहीं जाते। सही बात है। उनके पास तो हालात ऐसे सख्त थे, जालिम बादशाह बैठ चुका था तख्त पर, इनके बच्चों की जान के लाले पड़ चुके थे। अपना एक घर लेकर के वो इमाम करबला के मैदान में चले आए। अजीजा ने गिरामी वक़ार, करबला की दास्तानों को सुनने वाले और सुनाने वाले कतान ऐसी बात ना करें कि दीन में ऐसे अगर हालात आ जाएं तो हमें इस तरह की मसलहत का दरवाजा खोल देना चाहिए। फिर कल क़यामत के दिन इमाम हुसैन को तुम्हें जवाब देना पड़ेगा। सरकार सैयदुश्शुहदा इमाम हुसैन आज़म रज़ियल्लाहु ताला अन्हु अपने घर के 72 नुफूस क़ुद्सिया को अल्लाह की राह में पेश कर दिया। उसके बावजूद दीन की किसी असल और बुनियाद पर जरा बराबर भी आंच आने नहीं दिया। आज तक तारीख उनको दोहरा रही है। और आज तुम्हारे पास अगर कोई दरिंदा सिर्फ आंख दिखाए तो तुम अपने इस्लामी शिआर को बदल करके इसकी बजाय कोई दूसरा काम लाने की कोशिश करोगे तो याद रखो तुम्हारा भी नाम अकबर बादशाह के साथ लिखा जाएगा, जिसने 1000 साल के बाद दीन इस्लाम को बदल करके दीन इलाही लाने की कोशिश की थी। और ये कहा था अब ये दीन पुराना हो चुका है, मस्जिदों में मिंबर पर अब पूजा भी होगी, अजानों की जगह सीप बजाई जाएगी, सारी चीजें मिक्स करके रख चुका था। ऐसा दीन अगर तुम चाहते हो तो तुम्हें वो अकबर का दीन मुबारक हो। अगर दीन इस्लाम चाहते हो तो मोहम्मद रसूलुल्लाह के दीन में आओ, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन में आओ। उलमा मोहतात हो जाएं, जितने उलमा जिम्मेदार हैं वो कौम को बुज़दिली की तरफ ना ले जाए। मुझे पढ़ करके मेरी आंखें उस वक्त जब दगा गई जब इमाम अहमद बिन हम्बल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का दौर था। 4 इमामों में से एक नाम सुना है कि नहीं आपने? इमाम अहमद बिन हम्बल, करोड़ों सलाम हो उनकी तुरबत पर। अपने दौर में जब खुलफा का दौर था, ये उमवी खुलफा और उनके बाद अब्बासी खुलफा का दौर आया, एक खलीफा था जो गुमराह हो चुका था और उस वक्त एक मसला उठा था कि कुरान अल्लाह की मखलूक है या नहीं। कुरान अल्लाह की मखलूक, मखलूक किसे कहते हैं? जिसको अल्लाह ने पैदा किया है। और मखलूक क्या है? फना होने वाली है। खालिक फना होगा? खालिक नहीं फना होगा, मखलूक फना हो जाएगा। अल्लाह के सिवा हर चीज फना होने वाली है। उस वक्त कुछ मुअतज़िली उलमा जो फितना परवर थे और अकीदे में उनके बिगाड़ आ चुकी थी, उन्होंने एक शोशा छोड़ा कि कुरान अल्लाह की मखलूक है। जिसका मतलब क्या हुआ? कुरान भी फना होने वाला है। अगर मखलूक है तो फना हो जाएगा। लेकिन जो उलमाए अहले सुन्नत थे उनका कहना था नहीं, कुरान अल्लाह की मखलूक नहीं, बल्कि ये अल्लाह की सिफत है, अल्लाह का इल्म है। कुरान जब तक अल्लाह ताला के साथ हमेशा बाकी रहेगा।
یہ جو ورق والا قرآن ہے، یہ ورق جس میں لکھا ہے، یہ اصل اس کو نہیں کہہ رہا ہوں میں. قرآن اللہ کا علم ہے جو کبھی فنا نہیں ہوگا. ورق اگرچہ پھٹ جائے نکل جائے، لیکن جو اصل قرآن علم ہے وہ کبھی فنا نہیں ہوگا. یہی ہمارا عقیدہ ہے، آج بھی ہمارا عقیدہ یہی ہے. قرآن فنا نہیں ہوگا، اللہ کا علم ہے، اللہ کی ذات کے ساتھ اس کی صفت ہمیشہ باقی رہے گی. لیکن بہت سارے علماء اس وقت یہ فتویٰ دینے لگے کہ نہیں، قرآن مخلوق ہے، یہ فنا ہو جائے. اب جب کسی کے پاس حکومت ہوتی ہے تو وہ اپنے مزاج کے مطابق فتوے بھی علماء سے دلواتے ہیں اور زبردستی لوگوں کو اس کا پابند بھی بناتے ہیں، جیسے آج سعودی کر رہے ہیں. اب تو یہ لوگ ڈھیلے ہو گئے ہیں. اس سے قبل کی جو حکومتیں تھیں انہوں نے بہت زور لگایا تھا وہابیت کو پھیلانے کے لیے. اپنے مزاج کے مطابق حکومت اپنا زور بھی، اپنا پیسہ بھی، اپنی طاقت سب کچھ خرچ کرتی ہے. اس وقت سارے علماء کو خریدا بھی گیا، جو بکنا تھا بک گئے، اور جو باقی رہے ان میں امام احمد بن حنبل رضی اللہ تعالیٰ اور کچھ علماء اہل سنت تھے جنہوں نے اس وقت بھی فتویٰ دیا نہیں، قرآن اللہ کی صفت ہے. یہ مسئلہ بھی میں نے آج آپ کو بتایا ہے. قرآن اللہ کی صفت ہے، اللہ کا علم ہے، یہ فنا نہیں ہوگا. سارے مولوی سب جمع ہو کر کے خلیفہ کو چڑھایا، کہا کہ ایک احمد بن حنبل ہے، یہ الگ ہی اپنی بات کر رہا ہے، جبکہ سارے علماء ایک طرف ہو گئے. ایسے حالات آتے رہتے ہیں. جو حق علماء ہیں وہ کثرت کبھی نہ دیکھیں کہ کس طرف زیادہ میجورٹی جا رہی ہے، دیکھیں کہ حق کس طرف ہے. اس وقت سارے خلیفہ کو آ کر کے علماء نے چڑھایا، احمد بن حنبل کو بلایا گیا، امام احمد بن حنبل سے پوچھا گیا. انہوں نے بادشاہ کے پاس، خلیفہ کے پاس بھی وہی بات دہرائی، میرا فتویٰ یہی ہے، علم بھی یہی ہے، اور حقیقت میں قرآن و حدیث سے یہی ثابت بھی ہے کہ یہ اللہ کا علم ہے، کبھی فنا نہیں ہوگا. اس نے کہا تم فتویٰ بدل لو، فتویٰ بدل لو. امام احمد بن حنبل نے فرمایا نہیں، یہ حق بات ہے، ہمیشہ قائم رہے گی. میں ختم ہو جاؤں گا لیکن جب تک دین اسلام ہے میرا یہ فتویٰ باقی رہے گا. آج تک وہ فتویٰ باقی بھی ہے. خلیفہ نے زور لگایا، قید کر دیا جیل میں، کئی دن تک جیل میں رکھا گیا. باہر نکالا اور پھر پوچھا، آپ نے وہی فتویٰ دیا. امام احمد بن حنبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کوڑے لگانے کا حکم ہے. 4 اماموں میں سے ایک امام ہیں، کروڑوں مسلمان جن کی اقتدا کر چکے اور کر بھی رہے ہیں آج بھی، ایسے امام کو کوڑے مارے گئے. آج لوگ صرف یہ سمجھتے ہیں کہ مولانا کے اوپر کیس ہو گیا ہے، کچھ بھی نہیں ہوا. ہمارے بڑوں کو سولی پر چڑھایا جا چکا، ان کی پیٹھ پر کوڑے مارے گئے. میرے عزیزو، ہمارے ساتھ کچھ بھی نہیں ہوا، پھر بھی لوگ رو رہے ہیں کہ حالات خراب ہیں. امام احمد بن حنبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کوڑے مارے اور اس کے بعد آزاد کیا. پھر دوسرا بادشاہ آیا، اس نے پھر 100 کوڑے مارے. تیسرا بادشاہ آیا، اس نے پھر 100 کوڑے مارے. 300 کوڑے کھانا معمولی بات نہیں. آپ کی پیٹھ کے اوپر کی چمڑی پوری نکل چکی تھی، گوشت پورا نظر آتا تھا. امام احمد بن حنبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی پیٹھ جھک گئی تھی. ایک دن آپ راستے سے چل رہے تھے، یہ واقعہ سن کر کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے. امام احمد بن حنبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ تنہا ہو گئے ہیں. اچھے اچھے لوگ ساتھ چھوڑ جاتے ہیں حق بات بولنے کے لیے، اچھے اچھے دور ہو جاتے ہیں. امام احمد بن حنبل تنہا جا رہے تھے. راستے میں اس وقت کا ایک ڈاکو تھا، بڑا مشہور ڈاکو تھا، وہ چوری میں مشہور تھا، معروف تھا، بغداد کا ڈاکو. راستے میں وہ آیا اور دیکھ کر کے پکارا، احمد بن حنبل. امام احمد بن حنبل نے دیکھا یہ تو فلاں ڈاکو ہے، مشہور تھا. وہ آیا، آ کر کے اس نے جو بات کہی، امام احمد بن حنبل فرماتے ہیں میں نے اس کو ہمیشہ تاریخ میں لکھ لیا اور میں نے اپنی زندگی کا دستور بنا لیا. اس نے کیا بات کہی جانتے ہیں؟ وہ ڈاکو کہتا ہے، اے احمد بن حنبل، معلوم ہے میں چوری کرتا ہوں، آپ کو بھی معلوم ہے؟ کہا ہاں معلوم ہے. کہا میں نے چوری کرنے کا جو زمانہ ہے وہ کافی پرانا ہو چکا، اب تک جاری ہے، لیکن چھوٹی نہیں، ابھی تک چھوٹی. کتنی مرتبہ پکڑا گیا ہے وہ ڈاکو، نہ جانے کتنی مرتبہ پکڑا گیا ہے، اور جب بھی پکڑا جاتا ہے اس نے خود اپنی بات کہی، اب تک مجھے 15,000 کوڑے لگ چکے ہیں. کتنے؟
15,000 کوڑے لگ چکے ہیں میری زندگی میں چوری پر، پھر بھی میری چوری چھوٹی نہیں۔ وہ کہتا ہے اے احمد بن حنبل، میں تو چوری جیسا گناہ نہیں چھوڑا 15,000 کوڑوں پر، تم صرف 100 کوڑوں پر حق بات کبھی نہ چھوڑنا۔ 100 کوڑوں پر حق بات کبھی نہ چھوڑنا، مجھ سے چوری نہیں چھوٹی 15,000 کوڑوں پر۔ امام احمد بن حنبل رونے لگ گئے اور کہا اب تو مجھ پر فرض ہو گیا ہے کہ میں اپنی جان دے دوں مگر اس بات پر قائم رہوں۔ عزیزان گرامی وقار، دین اسلام نے جب امام احمد بن حنبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پھر ایک مرتبہ پیش کیا گیا اور جلاد نے کوڑے لگائے تھے، وہ واقعہ بھی موجود ہے کہ جلاد صرف اور صرف تہبند باندھ کر کے اور کچھ نہیں، ایک لنگی باندھی رہتی اور جسم پر کچھ نہیں، اور ننگی پیٹھ پر کوڑے مارے جاتے۔ امام احمد بن حنبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ ایک وقت ایسا بھی آیا کہ جب آپ کی آنکھوں سے آنسو نکل گئے، رونے لگے، کئی کوڑے کھائے روئے نہیں تھے، اس دن اس لیے رو رہے تھے کہ لنگی کھل رہی تھی، تہبند کھلنے کو تھی، ناف سے نیچے آ جائے تو سطر نہ دکھ جائے۔ جلاد کے کوڑے کھانے کے وقت بھی اگر خیال ہے تو سطر عورت کا خیال ہے، شریعت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا خیال ہے۔ امام احمد بن حنبل کے ہاتھ دونوں زنجیروں سے اس طرح بندھے ہوتے تھے، جلاد اٹھا رہا ہے کوڑے مار رہا ہے، جلاد اٹھا رہا ہے کوڑے مار رہا ہے۔ اچانک جو تہبند نیچے جا رہی تھی، دیکھا غیب سے 2 ہاتھ آئے اور ان کی لنگی کو سنبھال لیا، ان کی تہبند کو کسی نے کس کر کے باندھا۔ امام احمد بن حنبل کے جو آنکھوں میں آنسو تھے، اچانک آپ مسکرانے لگے اور پکار کر کہنے لگے فزت برب الکعبہ، رب کعبہ کی قسم اب میں مراد کو پہنچ چکا، میں کامیاب ہو گیا۔ وہ جلاد اپنا کوڑا نیچے چھوڑ دیا، پوچھنے لگا اچانک یہ کیا ماجرا ہے کہ روتے روتے تو ہنسنے لگا، اور تیری تہبند کھل رہی تھی، میں بھی انتظار میں تھا، یہ کیسے بند گئی؟ امام احمد بن حنبل نے کہا اے جلاد تو اپنا کام جاری رکھ، تو اپنا کام جاری رکھ، جس کے دین کی حفاظت کے لیے میں کوڑے کھا رہا ہوں، اس نبی رحمت نے اپنے ہاتھوں سے میری تہبند کو سنبھالا ہے، میری تہبند کو سنبھالا ہے، اب وہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم میری زندگی کو سنبھالیں گے۔ تو فرینڈس کتنا اچھا لگ رہا تھا، کتنا بڑھیا سے ویڈیو میں سمجھا رہے تھے کہ محمد کے بارے میں، حسین محمد کے بارے میں بتا رہے ہیں کہ حسین محمد کی واقعہ تھی کہ کیسے ان کی زندگی میں کتنے مطلب دکھ پریشانیاں ہوئی تھی، کتنے لوگ جو پہلے کے جو عجیب عجیب سے بادشاہ جو تھے، جو ہٹلر جیسے ہوتے ہیں، ہمیشہ مطلب لوگ کو ستاتے تھے، ایسا ہی پہلے ہوتے تھے۔ تو محمد کے ساتھ کتنا مطلب غلط ہوا تھا، کیسے مارتے تھے، کتنے کوڑے مارتے تھے بتا رہے ہیں، پھر بھی وہ کچھ بھی نہیں بولے، ان کے جو پیٹھ کے جو کھال تھے وہ بھی نکل گیا تھا، اندر کے جو گوشت تھے دکھائی دینے لگے۔ تو یہ بتا رہے ہیں کتنا درد مطلب سہے ہیں، تو خود کے ان کو جب لنگی پہن رکھے تھے تو جب لوگ مار رہے تھے تو لنگی کھلنے والی تھی، تو پھر بھی وہ اپنے آپ کو لنگی نہیں بچائے، ہمیشہ مطلب وہ کوڑے مار رہے سب، مطلب وہ سہتے رہے، مار کھاتے رہے، کبھی بولے نہیں، اپس نہیں کرے۔ درد تو ہو ہی رہا ہے، مگر ایک ہوتی ہے نا کہ اچھائی، جو یہی اچھائی ہوتی ہے جو لوگ سہ کے اور مسکرا کے جو اپنا دکھ کو پی جاتے ہیں، جو اپنے پریشانی کو چھپا لیتے ہیں، کسی کے سامنے شیئر نہیں کرتے، کسی کے سامنے بتاتے نہیں ہیں اپنا جو ایک پریشانیاں ہوتی ہے۔ تو وہی بات ہے، تو وہی حسین محمد کی کہانی ہے کہ کیسے کیسے مطلب سہے ہیں۔ تو آج کل کے زمانے میں بہت کم لوگ ایسے ملتے ہیں، یہ تو بہت بڑے لوگ کے کام ہوتی ہے جو سہ لیتے ہیں۔ اور صحیح بات ہے، ویڈیو دیکھتے ہیں تو اس سے بھی سیکھ ملتی ہے سہنے کے، اور ذریعے سہنشیلتا ملتی ہے، ہم کو بھی ایسا کرنا چاہیے۔ ایسے بہت آج کل کے زمانے میں اچھے جب مطلب دشمن تو ہر جگہ ہے، ہر کسی کے ساتھ ایسا ہوتا ہے، تو سب کو ایسا ہی سوچنا چاہیے، لڑنے جھگڑنے سے کچھ نہیں ہوتا ہے۔ کتنے ان کی واقعے بتائے، ہر طریقے کے واقعے بتائے ہیں، اور کتنا اچھا سے بتائے ہیں کہ کمپرومائز کیسے کیا جائے۔ تو صحیح بات با، اگر ہمارا یا کسی اور کے گھر آمنے سامنے اکثر ہوتا ہے، تو گھر بنتا ہے تو کیسے ایک دوسرے سے لڑائیاں ہوتی رہتی ہے، وہ کہتے ہیں ہمارے سامنے تم کھڑکی لگا لیے، ہمارے
हमारे ज़मीन में तुम्हारा पिलर आ गया वगैरह वगैरह। दुनिया भर के लोग जो होते हैं जो उस टाइम में तो कहीं न कहीं उनको चुभता है, तो हर तरीके के वो इकट्ठो निकालते रहते हैं अपना तरीका कि कैसे लड़ाई झगड़ा हो। तो कॉम्प्रोमाइज़ बताएँ, सही बताएँ, अगर तुम भी कर रहे हो मैं भी कर रही हूँ, तो एक कॉम्प्रोमाइज़ है कि मान लो खिड़की आमने-सामने है तो थोड़ा हट के अगल-बगल में कर सकते हैं। हर चीज़ थोड़ा-थोड़ा हट के कर सकते हैं। अब थोड़ी ना कि तुम किसी का घर उजाड़ दो, किसी का पिलर उजाड़ के फेंक दो, तो ये भी एक गलत है। वो भी अपने ज़िंदगी में गुनाह करने लगता है वो व्यक्ति जब इस तरीके से कोई काम करता है, तो थोड़ा सहनशीलता लाना चाहिए। अगर एक बित्ता कोई ज़मीन भी किसी के ले लेता है, कोई किसी की ज़मीन में पिलर आ जाता है, तो उससे क्या हो सकता है, ना उसका कुछ बन सकता है, ना हमारा कुछ बन सकता है। इससे अच्छा हमको नहीं सही है, लड़ाई करने से क्या फ़ायदा। वो तो जो ऊपर वाले हैं वो तो खुद देखते हैं, इंसाफ खुद करते हैं वो कि कौन सही है कौन गलत है, तो उनको ऊपर छोड़ देना चाहिए। तो इंसाफ तो अच्छाई की होती है, सच्चाई की होती है, ईमानदार लोग की होती है, ईमानदारी की होती है। बुराई के या बुरे लोग के कभी साथ खुदा नहीं देते हैं, अल्लाह ताला नहीं देते हैं। वो तो सब जगह अच्छाई देखते हैं, जो अच्छे होते हैं उन्हीं के साथ हमेशा रहते हैं ये सब। तो यही है सही बात। हर चीज़ में सीख होती है, हर चीज़ मतलब देखो तो कितना समझ आती है। तो ऐसा सही करना चाहिए, ये सब करना बहुत ज़रूरी है। लड़ने झगड़ने से कुछ नहीं होता फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, सब्सक्राइब लाइक शेयर कर दीजिएगा, बेल आइकन पे क्लिक कर दीजिएगा। आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोग को मिलती रहेगी। प्लीज़ सपोर्ट कीजिएगा, सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय फ्रेंड्स।